الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله اسلامی و دینی بھائیو عزیز طلباء محترم اساتذہ اکرام ملت کی بھاؤ اور بہنوں کافی لمبے عرصے سے علم اور اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور اس کے تقاضوں سے متعلق آپ سے مختلف ناحیوں سے گفتگو کی گئی حالانکہ ابھی کچھ اور مسائل کچھ اور باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا تھا تاکہ اس امت کے افراد میں علم دین علم شریعت یا علم دنیا کے تعلق سے ایک صحیح تصور قائم ہو سکے اور اس کے تعلق سے بیداری پیدا ہو سکے لیکن ممکن ہے کچھ لوگ سنتے سنتے اکتا گئے ہو کہ اتنی لمبی گفتگو شاید نہیں ہونی چاہیے تھی بہرحال میں آپ کا اللہ رب العزت کے فضل و احسان کے بعد آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی لمبی مدت تک یہ چند خطبے سماعت فرمائے لیکن آج کے اس جمعے کے خطبے میں ایک نیا عنوان ایک نیا موضوع میرے سامنے ہے اگرچہ ضمناً یہ گفتگو وقتاً فوقتاً آتی رہی ہے لیکن چونکہ آئندہ آنے والا جو مہینہ ہے وہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور اس مہینے کے تعلق سے مسلمانوں میں بہت ساری غلط فہمیاں ہیں کوتاہیاں ہیں غلطیاں ہیں اور بہت سارے رسم و رواج ہیں دین اور شریعت کے سمجھنے کے تعلق سے بہت کچھ کوتاہیاں پائی جاتی ہیں اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا ہو وہ اگر سب سے افضل مہینہ ہو سکتا ہے یا اس کی فضیلت اور اہمیت ہو سکتی ہے شریعت کی نگاہ میں تو وہ مہینہ جس میں صاحب قرآن آیا ہو اس دنیا میں تشریف لایا ہو تو اس مہینے کی بھی اہمیت اور فضیلت ہونی چاہیے بہرحال آج کا جو موضوع ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے اس کا تعلق ہے
یہ جاننے کی کوشش کی جائے گی کہ محبت کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اور اس کی فرضیت اور لازمیت اور اس محبت کے تقاضے کیا ہے. یہ اصل موضوع ہے، لیکن ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ محبت ایک طبعی اور فطری جذبہ ہے. ہر انسان کے اندر مختلف چیزوں کی محبت ہوتی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن سے انسان طبعی اور فطری طور سے محبت رکھتا ہے. ہمیں اپنے والدین سے محبت ہوتی ہے، اولاد سے محبت ہوتی ہے، بیوی سے محبت ہے، اور دنیا کا جو مال و متاع ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں دنیا کے اندر، ان سے بھی انسان کو محبت ہوتی ہے. اسے آپ فطری اور طبعی محبت کہہ سکتے ہیں. اسی طریقے سے محبت کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس کا تقاضا ہماری شریعت، ہمارا دین ہم سے کرتا ہے، یا ہم اسے شرعی محبت کا نام دے سکتے ہیں، جو مطلوب ہے ہمارا، جو مقصود ہے. بلکہ یہ محبت مطلوب اور مقصود ہی نہیں ہے، عین دین اسلام ہے. جیسے اللہ رب العزت سے محبت، اس کے رسول اور نبی سے محبت، اور تمام اہل ایمان سے محبت، یہ شرعی محبت ہے. ایمان اور اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ ہر انسان کے دل میں سب سے پہلے، سب سے بڑی محبت، سب سے زیادہ محبت جس چیز کی ہونی چاہیے، وہ اللہ رب العزت کی محبت ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی یہ محبت بقیہ تمام محبتوں کی اساس اور بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے. دوسری ساری محبتیں ایسی کتابیں، اور اللہ رب العزت نے جہاں مشرکین کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جو اپنے معبودوں سے والہانہ محبت رکھتے ہیں، بہت زیادہ عقیدت رکھتے ہیں، وہی اللہ رب العزت نے اہل ایمان کی یہ صفت ذکر فرمائی ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو اہل ایمان ہیں انہیں سب سے زیادہ جس ذات سے، جس ہستی سے محبت ہے، وہ کون سی ذات ہے؟ وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. محبت الہی کے بعد سب سے زیادہ محبت جس ہستی، جس ذات سے ہونی چاہیے ہمیں اور آپ کو، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، آپ کی شخصیت ہے. اور یہ محبت اتنی ضروری ہے، اتنی لازمی ہے کہ اللہ رب العزت کی محبت کے لیے بھی یہ شرط ہے. اگر کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں رکھتا ہے، اللہ سے کتنی محبت کا اظہار کرتا ہو، اس کی محبت کا کوئی معنی نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے. اسی لیے کسی شاعر نے کہا تھا، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. یہ دو ایسی محبتیں ہیں، اللہ رب العزت کی محبت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، جنہیں ایک پکے سچے مومن کے یہاں اولین حیثیت حاصل ہونی چاہیے. اور ان دونوں محبتوں کو کسی بھی محبت پر قربان نہیں کرنا چاہیے، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، اللہ رب العزت کی محبت کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں،
اور باقی چیزوں کی محبت ان دونوں محبتوں پر غالب ہو جاتی ہے اور ہم خسارے میں چلے جاتے ہیں. اللہ اس کے رسول کی محبت کے کچھ اصول ہیں، کچھ ضابطے ہیں، کچھ قانون ہیں، اور اس محبت کے کچھ تقاضے ہیں. یہ محبت شریعت کے بتائے ہوئے اصول اور قوانین کے دائرے میں ہی رہنی چاہیے، اس دائرے سے باہر نہیں جانی چاہیے. لیکن ایسی قومیں، ایسے افراد دنیا میں موجود ہیں یا نہیں ہیں جنہوں نے اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے اصول اور ضابطوں کی رعایت نہیں کی محبت کے تعلق سے؟ محبت کرنے والوں میں سے اسی دنیا میں یہودی بھی ہیں. یہودیوں نے اپنے نبی رسول سے کتنی محبت کی، کتنی عقیدت کا اظہار کیا، اللہ رب العزت نے قرآن میں ان کی محبت اور ان کی اس عقیدت کا ذکر فرمایا. اللہ کا ارشاد ہے، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہود نے اپنے نبی عزیر علیہ السلام سے اتنی محبت کی، اتنی محبت کی کہ اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. ایک محبت کا پیمانہ یہ بھی ہے، اس طرح سے محبت کرنی چاہیے کیا کہ اللہ کا بیٹا قرار دے دیا اپنے نبی اور رسول کو. اور یہی محبت عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے بھی کی ہے، انہوں نے بھی اپنی عقیدت کا اظہار کیا ہے، اور معمولی عقیدت نہیں، بے پناہ عقیدت. لیکن یہ عقیدت، یہ محبت ان کے لیے باعث عذاب بن گئی. اللہ رب العزت نے باعث عذاب اس محبت کو قرار دیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں قرآن کیا کہتا ہے. وقالت النصارى المسيح ابن الله، نصارہ نے اپنے نبی سے اتنی عقیدت، اتنی محبت کی کہ اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. یا دوسری آیات کے مطابق عیسائیوں کے یہاں معبود تین عناصر، تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، انہوں نے ان تین میں سے ایک قرار دے دیا، خدائی صفات کا حامل قرار دے دیا عیسیٰ علیہ السلام کو. تو یہ ان کے یہاں محبت کا پیمانہ. لیکن اللہ رب العزت نے اس کے بعد فرمایا، ذالک قولہم بافواہ، یہ ان کے منہ کی باتیں، کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سراپا جھوٹ ہے جو عیسائی یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. اور اللہ رب العزت نے اخیر میں ایسے لوگوں کے لیے بد دعا فرمائی، قاتلہم اللہ والنائف، ایسے لوگ تباہی کے مستحق ہیں، بربادی کے مستحق ہیں، گمراہ قرار دیا اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کو. ایک محبت اس طرح سے بھی لوگوں نے اپنے نبی رسول سے کی ہے، اور ایک محبت وہ ہے جو مسلمانوں نے اپنے نبی اور رسول سے کی ہے. لیکن کون سے مسلمان؟ سچے مسلمان. یہ وہ مسلمان ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن جو محبت کے تقاضے ہیں اور محبوب کی تعلیمات کے جو تقاضے ہیں، وہ ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن محبت کا اظہار ضرور کرتے ہیں. مسلمانوں نے کتنی محبت کا اظہار کیا ہے اپنے نبی اور رسول سے، شاید انہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہودیوں نے بیٹا قرار دیا، عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا قرار دیا، اتنا بڑھایا، اتنا بڑھایا، ہم کیوں پیچھے رہے؟ لہذا مسلمانوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ قرار دے دیا، یا بھگوان کا اوتار اگر میں ہندی زبان میں کہوں وہ قرار دے دیا. اتنا غلو کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت اور آپ کی محبت میں. ایک شاعر گزرا ہے آسی نام کا، صوفی شاعر تھا، کہنا ہے وہی جو مستوی اشتا خدا ہو کر، وہی جو مستوی اشتا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر.
جو اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی تھا وہ دنیا میں آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں، اور دنیا میں 63 سال رہ کر پھر سے واپس چلا گیا۔ یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کا عقیدہ ہے، یہ ان کے ہاں یہ اوتار کا عقیدہ ہے کہ جب دنیا میں ظلم ناانصافی زیادتی حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو ایسی صورت میں اللہ تعالی بھگوان ان کے کہنے کے مطابق خود زمین پر آتا ہے، ظلم ناانصافی یا اس کے خلاف جنگ کرنے کے بعد دنیا سے واپس چلا جاتا ہے جسے وہ اوتار کی شکل دیتے ہیں۔ یہ ان کا عقیدہ ہے۔ مسلمان نے سارے لوگوں کو پیچھے چھوڑ دیا، بقیہ قوموں نے تو اللہ کا بیٹا ہی قرار دیا تھا، انہوں نے ساری حدود پار کر لی اور سارے لوگوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے کہا کہ نہیں، ہمارے نبی تو خدا تھے جو زمین میں رہ کر چلے گئے۔ آپ یہ سوچئے اور آئیے، مسلمانوں نے کس حد تک عقیدت کی اپنے نبی اور رسول سے، میں نام نہیں لوں گا، بڑا عالم دین تصور کیا جاتا ہے، لاکھوں عقیدت مند ہیں ان کے دنیا میں اور ہمارے ہندوستان کے اندر، پاکستان کے اندر لاکھوں عقیدت مند ہیں۔ نعت کا ایک شعر ہے، ایک نعت لکھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، کہتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کی حبیب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی جا رہی ہے، میں آپ کو مالک کہوں گا اگرچہ آپ مالک کے حبیب ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے محبوب اور چہیتے ہیں آپ، لیکن میں اللہ تعالیٰ کا حبیب یا چہیتا نہیں کہوں گا آپ کو۔ میں کیا کہوں گا؟ میں مالک کہوں گا۔ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت ہے، مالک کون ہے ہمارا؟ اللہ تعالیٰ ہے، سارے لوگ جانتے ہیں، لیکن یہ اتنا بڑا عالم کہتا ہے میں اللہ کے رسول کو مالک کہوں گا اگر سے مالک کے حبیب ہے۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے اس کہنے کی؟ آگے کہا جاتا ہے، یعنی محبوب و محب محب میں نہیں میرا تیرا۔ یہاں دنیا میں محبوب اور محب، عاشق اور معشوق کا جو قانون لوگوں کے درمیان بیان کیا جاتا ہے کہ عاشق اور معشوق دو جسم دو قالب ایک روح ایک جان ہوتے ہیں، یہ پیمانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العزت کی ذات گرامی کے تعلق سے یہ پیمانہ فٹ کیا گیا ہے، مخلوق کا پیمانہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العزت کی ذات کے تعلق سے یہ قانون نافذ کیا گیا ہے، کس قدر افسوس کی بات ہے! کیا واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مالک ہیں؟ یہ صحیح ہے کہ آپ افضل الانبیاء ہیں، نبیوں میں آپ سے افضل کوئی نہیں ہے، آپ سے اونچا مقام نبیوں میں کسی کا نہیں ہے، لیکن ہم اتنی عقیدت اتنی محبت کا اظہار کریں کہ ہم اللہ تعالی کی صفات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیں، کس قدر افسوس کی بات ہے! یہ پڑھے لکھے لوگوں کا حال ہے۔ اور آئیے، کتنا اللہ کے رسول کی شان میں عقیدت کا اظہار کیا گیا ہے۔ ایک اور شاعر ہے، کہتا ہے اللہ کے پردے میں وحدت کے سوا کیا ہے، اللہ کے پردے میں وحدت کے سوا کیا ہے، اللہ کے پاس کیا ہے؟ توحید ہے، توحید کے علاوہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہے۔ جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے، بتائیے ہمیں کس سے مانگنا چاہیے، کس سے لینا چاہیے، کس کے آگے دعائیں کرنی چاہیے، کس سے التجائیں کرنی چاہیے؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب کچھ مانگنا چاہیے؟ اللہ قرآن میں کتنے مقامات پر فرمائے کہ مجھ سے مانگو، مجھ سے مانگو، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم اللہ سے نہیں مانگیں گے، ہم تو محمد سے جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے۔ کس قدر افسوس کی بات ہے! کیا ہمارے دین، ہماری شریعت میں
मोहब्बत की इस किस्म की कोई गुंजाइश है, कोई इसकी हैसियत है? कोई सच्चा मोमिन मुसलमान इसको तस्लीम कर सकता है? ये मोहब्बत है। और इसी अकीदत और इसी मोहब्बत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं या नूर मिन नूरिल्लाह, अल्लाह के रसूल को बशरियत से इंसान होने से खारिज कर दिया कि आप नूर है। और नूर भी कौन सा है? एक नूर तो वो है जो मखलूक है, एक नूर वो है जो अल्लाह ताला की जात। वो कौन सा नूर है? अल्लाह के रसूल कहते हैं या नूर मिन नूरिल्लाह, अल्लाह ताला की जात का जो नूर है। अल्लाह ने अपनी जात के नूर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया है। इतनी अकीदत, इतनी मोहब्बत का इजहार किया जाता है अल्लाह के रसूल सल्लम से कि इसकी गुंजाइश है हमारे शरीयत के अंदर। एक मामूली दर्जे का पढ़ा लिखा इंसान रोजाना हर नमाज में कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद पढ़ता है, उसको तर्जुमा मालूम होना चाहिए, माना समझना चाहिए कि अल्लाह ताला ने अपनी जात से किसी को पैदा नहीं किया, किसी को नहीं जना है, उसे किसी ने नहीं जनाया, ना उसने अपनी जात से किसी को जनाया पैदा किया है। साफ साफ अल्फाज है लम यलिद वलम यूलद, लेकिन फिर भी मुसलमान कहते हैं कि नहीं, अल्लाह के रसूल को अल्लाह ताला ने अपने नूर से बनाए। ये तो मुसलमानों की अकीदत और मोहब्बत का हाल है। दुनिया में आज नाजायज और हराम मोहब्बत के लिए लोग बहुत कुछ कर बैठते हैं, हर तरह की तकलीफ, परेशानी, अजियत, समाज के ताने, उनकी पाबंदियां तोड़ने की कोशिश करते हैं। ये तो दुनियादारों का हाल है। और एक वक्त ऐसा भी आता है, हमने बहुत सारी खबरें पढ़ी हैं, सुनते रहते हैं, फला आशिको माशूक किया है, उन्होंने अपनी जान ही कुर्बान कर दी। ये हराम और नाजायज मोहब्बत के लिए सब कुछ दुनिया में होता है, लेकिन क्या हम अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत के तकाजों को पूरा करते हैं इस दुनिया में? अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत की खातिर हम लोगों से झगड़ने के लिए तैयार हैं या उनसे लड़ने के लिए तैयार है? हम कितनी दफा ऐसा होता है कि अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत को पीछे छोड़ देते हैं, लेकिन जहां हमारे अपने मकासिद होते हैं, मफादात होते हैं, उनको हम आगे रखते हैं, ये हमारा हाल है। तो ये मोहब्बत थी कि दुनिया में कौमें आई हैं, किस तरह से मोहब्बत का इजहार लोगों ने किया है, लेकिन सवाल ये है कि ये मोहब्बत है क्या चीज, इसका मफहूम क्या है, इसका मतलब क्या है? वैसे तो हर इंसान मोहब्बत का लफ्ज जानता है, सुनता रहता है, लेकिन चूंकि मौजू इसी मसले से मुताल्लिक है, लिहाजा जानने की कोशिश करनी चाहिए कि मोहब्बत है क्या चीज। अगर उर्दू जबान की डिक्शनरियां और लुगात अगर आप उठाकर देखेंगे तो लफ्ज मोहब्बत के लिए बहुत सारे अल्फाज लुगात और डिक्शनरियों के अंदर आपको मिल जाएंगे। उन अल्फाज में से जो अल्फाज जिक्र किए जाते हैं मोहब्बत के लिए, एक तो उल्फत और प्यार, ये अल्फाज जिक्र किए जाते हैं। मोहब्बत का माना उल्फत और प्यार, या चाहत और लगन है, या उन्स इश्क है, ये सारे अल्फाज जिक्र किए जाते हैं। लेकिन इस्तलाह आम में मोहब्बत की तारीफ क्या की जाती है, अगर कोई तारीफ करना चाहे? कहते हैं कि ये वो लतीफ जज्बा है जो दिल को किसी जानिब माइल करते हैं, इंसान के दिल को, इंसान के दिल के अंदर एक जज्बा है जो हमें नजर नहीं आता है। कुछ जरूरी नहीं है कि हर चीज जिसे हम तस्लीम करें वो नजर आए। बहुत से लोग इसको मानने के लिए तैयार नहीं थे, और जब उनसे कहा गया कि ठीक है आप इसको नहीं मानते हैं, लेकिन आप ये बताएं बुखार इंसान को होता है कि नहीं होता है? बुखार नजर आता है किसी को? बुखार नजर नहीं आता है, उसके जज्बात, उसके असरात नजर आते हैं इंसान के जिस्म पर। और आजकल तो पैमाना भी है उसको नापने का, पैमाना भी है कितने डिग्री बुखार किसको। तो बहरहाल ये जज्बा है, एहसास है दिल के अंदर, इसका इनकार नहीं किया जा सकता है। इंसान उसी के एतबार से किसी चीज की तरफ माइल होता है,
اس سے محبت کرتا ہے. تو یہ اردو والوں نے یہ اس کی تعریف کی ہے, لیکن اعلان عربی زبان سے آیا. اصل اس کی عربی زبان ہے. اگر عربی زبان میں دیکھا جائے, مشہور لغت کے امام ہے مجد الدین یعقوب محمد ابن یعقوب فیروز آبادی, ان کی ایک مشہور کتاب ہے لغت کی القاموس المبین. انہوں نے عربی زبان میں جو اس کے لیے مشہور لفظ ہے وہ حب کا لفظ ہے. کہتے ہیں الحب والبدعت, حب کا معنی بدعت اور بدعت کا معنی چاہت ہے, محبت ہے, گہرا تعلق ہے. اور اس کے آگے لکھتے ہیں المحبت والحبا, محبت اور حباب, اس کا معنی اور مفہوم بھی ایک ہی ہوتا ہے جو حب کا معنی ہوتا ہے. ایک اور مشہور لغوی ابن منظور, ان کی مشہور کتاب ہے لسان العرب, اور عربی زبان کی ڈکشنریوں میں یہ بہت عظیم ڈکشنری ہے, اس میں وہ لکھتے ہیں حب یہ ضد ہے بغض کی. بہت ساری چیزوں کو ہم ان کی ضد سے سمجھتے ہیں. عربی زبان میں کہا جاتا ہے تو رف الاشیاء بے اجداد, کسی چیز کو سمجھنا ہو تو آپ اس کی ضد ذکر کر دیجیے. اندھیرے کو سمجھنا ہے آپ کو روشنی ذکر کیجیے تو اندھیرا سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اندھیرا کیا ہوتا ہے. لہذا کہتے ہیں کہ حب یہ بغض کی ضد ہے, جس کے معنی پیار محبت کے ہوتے ہیں, اور محبت کرنے والے کو عربی زبان میں محب کہا جاتا ہے, اور جس سے محبت کی جائے اسے محبوب یا محب کہا جاتا ہے. یہ معنی بیان. اور آگے چلتے ہیں قرآن کے الفاظ کی, ایک عالم دین ہے راغب اصفہانی, انہوں نے قرآن کے الفاظ کی ڈکشنری تیار کی, قرآن میں جو الفاظ ہیں, لہذا اس لفظ کی تشریح کرتے ہوئے, محبت کی تشریح کرتے ہوئے لکھتے ہیں تعریف, المحبت اراد و اراد ما تراہ او تظن خیرا, کسی چیز کو اچھا یا مفید سمجھ کر آپ اس کا ارادہ کرتے ہیں, اسے چاہتے ہیں, اس کو محبت کہا جاتا ہے. یہ محبت ہے. بہرحال دل کے اندر اللہ رب العزت نے انسان کے دل کے اندر ایک لطیف جذبہ اور احساس رکھا ہے. انسان کو جو چیز اچھی لگتی ہے اس کی طرف اس کا دل مائل ہوتا ہے, اس کی وجہ سے اس کو محبت کہا جاتا ہے. اور ہماری زبان کے اندر ایک لفظ اور جو اس سے بھی زیادہ مشہور ہے, عشق و محبت استعمال کیا جاتا ہے. لفظ عشق, آئیے اس کا بھی معنی دیکھ لیا جائے. عشق کسے کہتے ہیں اور محبت اور عشق دونوں کے درمیان کیا فرق ہے؟ عشق کے سلسلے میں مشہور لغوی ابن فارس نے اپنی مشہور کتاب موجم مقاییس اللغہ میں لکھا ہے, عشق یہ محبت کی حدود کو پھلانگنے کا نام ہے. یعنی محبت میں حد سے انسان نکل جائے اس کو عشق کہا جاتا ہے. اور مشہور حنفی عالم دین ابن ابی العز شرح عقیدہ تہاویہ میں لکھتے ہیں کہ عشق اس بڑھی ہوئی محبت کو کہتے ہیں جس میں عاشق کی ہلاکت کا خطرہ ہوتا ہے. اور آگے لکھتے ہیں عشق ایسی محبت کو کہتے ہیں جس میں شہوت ہوتی ہے, یعنی جنسی خواہش کی تسکین کار فرما ہوتی ہے. عشق ایسی محبت کو کہا جاتا ہے, شہوت ہوتی ہے اس کے اندر. سوال یہ ہے کہ عشق اور محبت میں فرق آپ کی سمجھ میں آ گیا؟ محبت میں جنسی تسکین کے جذبات نہیں ہوتے, شہوت نہیں ہوتی ہے, اور عشق کے اندر شہوت لازمی چیز ہے. بلکہ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ عشق شہوت سے پر ہوتا ہے. یہ فرق ہے لفظ عشق اور لفظ محبت کے اندر. اور سب سے بڑی سند جو ہمارے لیے اس لفظ کے لیے اگر کوئی چیز ہو سکتی ہے کہ ہمارا قرآن ہے, ہماری کتاب. کیا اللہ رب العزت نے لفظ حب یا محبت کی طرح سے قرآن میں اس لفظ کو استعمال کیا ہے؟ قرآن کے تقریباً 78,000 الفاظ اور 6,666 آیات میں سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک یہ لفظ, اس لفظ کا استعمال نہیں کیا ہے قرآن. لفظ عشق قرآن میں اللہ تعالیٰ نے استعمال نہیں کیا.
کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ کا استعمال کیا ہے؟ اگر کسی سے اپنے گہرے تعلق اور عقیدت کا اظہار مقصود ہے تو واقعی شریعت نے اس طرح کے لیے لفظ عشق استعمال کیا ہے، قرآن نے یہ لفظ کہیں استعمال نہیں کیا، بلکہ قرآن نے سورہ یوسف کے اندر عزیز مصر کی بیوی کو یوسف علیہ السلام سے جو گہرا تعلق قائم ہوا اور اس کو تانا دیا گیا اس گہرے تعلق پر، شہر کی خواتین نے اس کو تانا دیا کہ ایسی عورت جو اپنے نوجوان غلام سے اپنی خواہش پوری کرنا چاہتی ہے، قرآن نے اس کے لیے بھی حالانکہ یہ عشق تھا لیکن قرآن نے اس کے لیے لفظ عشق استعمال نہیں کیا. کیا لفظ آیا ہے؟ وہ لفظ ہے قد شغفہا ہوگا، کہ اس خاتون کے دل میں یوسف علیہ السلام کی محبت گھر کر گئی ہے، دل کے اندر بیٹھ گئی ہے. یہاں بھی اللہ رب العزت نے لفظ عشق استعمال نہیں کیا، لیکن کیا کہا جائے بد کردار لوگوں کا؟ کیا ذکر کیا جائے بدکماش لوگوں کا؟ کیا ذکر کیا جائے؟ آج بھی ہمارے سماج اور معاشرے میں دین کے نام پر عشقبازیاں لوگ کرتے ہیں اور اس کے لیے جواز بھی فراہم کرتے ہیں اور اس کو پاکیزگی اور شہادت کا درجہ دینے کے لیے تیار ہے دیتے ہیں. یہ کوئی غلط کام نہیں ہے، یہ کوئی حرام کام نہیں ہے. دلیل کیا ہے اس کی؟ ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اللہ کے رسول کی طرف نسبت کی جاتی ہے، اللہ کے رسول کی جانب اس کی نسبت کرنا قطعاً درست اور صحیح نہیں ہے، یہ من گھڑت اور جھوٹی بات ہے، سفید جھوٹ ہے. کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا من عاشق فعمى وكتم وصبر ثم مات كان شهيدا. کہتے ہیں کہ جس کسی شخص نے عشق کیا، فعفا عشق کیا اور پاک دامن رہا، بس صرف اتنا ہے کہ جنسی تعلقات قائم نہیں کیے اور باقی اس کے ساتھ چلا پھرا گھوما بات چیت کی گفتگو کی لیکن بس جنسی تعلقات قائم نہیں کیے، کہتے ہیں پاک دامن رہا اور اس کو چھپائے رکھا، وہ صبر اور صبر کیا، ماتا اور اسی حالت میں اس کی اگر موت ہو جاتی ہے کان شہید، تو ایسا شخص شہید شمار کیا جائے گا، اس کو ہم شہید عشق کہیں گے. کیا ہمارا دین، ہماری شریعت جس نبی نے خواتین کا ہاتھ نہ چھوا ہو وہ نبی اپنی زبان سے زبان مبارک سے اس بات کی اجازت دے سکتا ہے کہ لوگ جائیں خواتین کے ساتھ عشق فرمائیں، بس جنسی تعلق قائم نہ کرے، صبر کا مظاہرہ کرے اور اسی حالت میں موت ہو جائے تو شہید کہلائے؟ کیا ہمارا دین اس کی اجازت دے سکتا ہے؟ کس قدر افسوس کی بات ہے. ہر جگہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رسوا کرنے کی کوشش کی ہے، کہتے تو ہم یہ کہ ہم اللہ کے رسول سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ہمیں اللہ کے رسول سے والیانہ محبت ہے، یہ محبت نہیں ہے. محبت کے کچھ اصول ہیں، اس کے پیمانے، اس کے تقاضے ہیں، ہمیں شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے محبت کرنی ہے. کوئی بھی ہو، شریعت نے جو اصول مقرر کیے ہیں اس کے دائرے میں رہتے ہوئے محبت کا اظہار کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ آئندہ زندگی رہی تو باقی جو مسائل ہیں اس موضوع کے آئندہ ذکر کیے جائیں گے. ایک اور مختصر سی بات یہاں پر یہ ہے کہ ایک اچھی خوش آئند بات ہے کہ ہمارے یہاں مسجدوں میں جمعہ کے دن خواتین حاضری دیتی ہیں. خواتین کے لیے مسجدوں کے دروازے کھلے ہوئے ہونے چاہیے، شریعت نے ان کو منع نہیں کیا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کچھ اس کے اصول ہیں، آداب ہیں مسجد میں آنے کے. اور میں کئی دفعہ اس سلسلے میں گفتگو کر چکا ہوں کہ خواتین کس طرح سے مسجد میں آئے، کس طرح سے رہیں، لیکن بار بار اس طرح کی شکایات اب بھی آتی رہتی ہیں. کسی نے شکایت کی کہ خواتین
سب میں صحیح طریقے سے کھڑی نہیں ہوتی. کوئی خاتون کہیں کھڑی ہے, کوئی کہیں کہیں کھڑی ہے, بکھری ہوئی کھڑی ہوتی. ہماری نماز کا اہم ترین حصہ صف بندی بھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز ہی شروع نہیں کرتے تھے جب تک کہ آپ سب ٹھیک نہیں کرا لیا کرتے تھے. اور اگر ہم اللہ کے گھر میں آنے کے بعد بھی جس طرح سے باہر بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں, اگر ہم اللہ کے گھر میں بھی ایک دوسرے کے پاس کھڑے نہ ہو سکتے ہوں, اگر یہ بات گوارا نہ ہو, تو ہمارے مسجد میں آنے کا کوئی فائدہ ہے؟ کہ اگر ہم یہاں بھی اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ نہ کر سکتے ہو تو میں کہوں گا لعنت ہے ہماری زندگی پر. اللہ کے گھر میں آ کے ہم لڑائی کریں, جھگڑا کریں, یا لڑائی اور جھگڑے جیسی حالت اور کیفیت اپنی رکھیں کہ ایک شخص وہاں کھڑا ہوا ہے, ایک شخص وہاں کھڑا ہوا ہے, نہ مردوں کو اس کی اجازت ہے. اور میں نے حوالے کے ساتھ یہ بات کہی تھی کہ اگر کوئی مجھے یہ دکھا دے کسی کے فقہی مسلک میں یہ موجود ہو کہ ہر مصلی کے درمیان اتنی جگہ ہونی چاہیے, میں سب سے پہلے یہاں سے حکم دوں. فرق صرف اتنا ہے کہ بعض مسلک والے اس کو مستحب کہتے ہیں کہ مل کے کھڑا ہونا مستحب ہے, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں واجب ہے, مل کے کھڑے ہونا گناہ نہیں ہے. کچھ لوگ مل کے کھڑے ہوتے دور ہو جاتے ہیں, سمجھتے کہ نہیں دور ہو کر کھڑا ہونا ہے, یہ سنت رسول ہے. تو یہ بات خواتین کو بھی سمجھنی چاہیے کہ یہاں آتی ہے محبت کا اظہار کرے, مل کے کھڑی ہو. اور اگلا مسئلہ یہ ہے کہ خواتین خطبے کے دوران گفتگو کرتی ہیں. گفتگو کرنا کسی کے لیے جائز نہیں, چاہے مرد ہو چاہے خواتین ہو. گفتگو کرنا خطبے کے دوران کتنا بڑا جرم ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں مروی. اگر کوئی گفتگو کر رہا ہے اور اس کے پاس بیٹھا ہوا شخص اس کو یہ حکم ہے کہ منع نہ کرے, اس لیے اگر اس نے منع کیا کہ تم گفتگو نہ کرو تو جو منع کرنے والا ہے اس کا ثواب بھی جمعے کا ختم ہو جائے گا. یہ منع کرنے والے کے لیے اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر آپ نے خطبے کے دوران جو شخص گفتگو کر رہا ہے اس نے یہ کہا کہ خاموش رہو تو آپ کا جمعے کا ثواب ختم ہو گیا. آپ نے لغو بیہودہ بات کی. جس طرح سے ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں, اسی طریقے سے خطبے کے دوران سلام کا جواب دینے کی بھی اجازت نہیں, علماء نے صراحت کی ہے, چھینک کا جواب دینے کی بھی اجازت نہیں ہے. تو پھر تو جو منع کرے اس کا ثواب ختم ہو جاتا ہے. تو آپ سوچئے جو گفتگو کر رہا ہے اس کو کتنا بڑا گناہ ہوگا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی بری تشبیہ دی ہے ایسے لوگوں کو. آپ نے فرمایا من تکلم یوم الجمعۃ والامام یخطب فہو کمثل الحمار یحمل اسفار, کہ امام خطبہ دے رہا ہے اور کوئی گفتگو کر رہا ہے چاہے مرد ہو یا خاتون ہو, فہو کمثل الحمار یحمل اسفار, وہ گدھے کی طرح سے ہے جو گدھا اپنی پیٹھ پر کتابیں لادے ہوئے اس کو علم ہی نہ ہو کہ ان کتابوں میں کیا لکھا, کوئی فائدہ نہیں. کتنی گناونی تشبیہ اللہ کے رسول نے ان لوگوں کو دی ہے, ان لوگوں کو جو یہاں مسجد میں آتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں خطبے کے درمیان. لہذا میری گزارش ہے مرد حضرات سے بھی اور خواتین سے بھی آئندہ اس طرح کی کوئی شکایت نہیں ہونی چاہیے, ان ساری چیزوں کا خیال رکھا جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ